یہ ہے دلی، بھارت کی راجدھانی دلی، بڑی خوبصورت دلی، بہت ہی پوش دلی۔ ایک قدم پر میٹرو اسٹیشن، دوسرے قدم پر گارڈنز، بڑے بڑے مالز، بڑی بڑی بلڈنگز اور چمچماتی کاریں۔ یہ بھی ایک دلی ہے، کچی بستیوں کی دلی، جھگی جھوپڑیوں کی دلی۔ ایک اربن اسسمنٹ کے مطابق دلی میں تقریباً 667 کچی بستیاں ہیں جہاں 20 لاکھ لوگ سے زائد رہتے ہیں۔ بڑی بڑی مصیبتیں ہم نے یہاں اٹھائی ہیں، باڑ بھی آیا اور جنہیں کتنے الیکشن آئے اور کتنے الیکشن یہاں چلے گئے، آج تک ہمارے کو کوئی لابھ نہیں ملا یہاں پہ کسی چیز کا۔ جھگی جھوپڑی میں ہی پڑا ہوئے ہیں جب سے، گھر بنانے نہیں دیتے نا ہم لوگوں کو، پولیس والے بھی نہیں بنانے دیتے نا، یہاں ایک اینٹ نہیں لگانے دیتے، ڈر پورا رہتا ہے جی، پورا ڈر ہے یہاں پہ، دنیا کا سانپ ہے، بچھو ہے، جب باڑھ آ جاتا ہے اتنا پانی آ جاتا ہے، کوئی ہماری یہاں مدد کے لیے بھی نہیں آتا ہے۔ غریب آدمی ہیں، جب مری چائے ہٹا دو ان کو، ان کی کیا پاور ہے، یعنی جھوپڑی جھگی جھوپڑی والے ہیں، جب مری چائے جہاں دل کرے وہاں پھینک دو اٹھا کے۔ لائٹ والے آتے ہیں، لائٹ تار کاٹ کے لے جاتے ہیں یہاں پہ، اور لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، اور بتائیے ایسی گرمی میں بچوں کو لے کے کہاں جائیں۔ دوسری طرف انہیں کچی بستیوں کو اور جھگیوں کو سب سے زیادہ ڈیمولیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دلی میں کوئی بڑا مہمان آ جائے، امریکی سربراہ آ جائے یا کوئی بڑی سمٹ ہو، انہیں جھگیوں میں ڈیمولیشن کی بڑی کاروائیاں ہوتی ہیں۔ لاسٹ ایئر جب انڈیا میں G20 سمٹ کا انعقاد کیا گیا تو تقریباً درجن بھر سے زائد ڈیمولیشن کی کاروائی میں ہزاروں لوگ بے گھر ہو گئے۔ ایک باتھ روم میں سب استعمال، سب آدمی استعمال کرتے ہیں، ہم لوگ بہت لیڈیز مرد سب جاتے ہیں، ایک ہی استعمال ہو ہی رہا سب کو، بہت پریشانی ہے، پانی کی دقت ہے، ہر چیزیں کی دقت ہے یہاں پر، ہر چیز خرید کے لا رہے ہیں، غریب آدمی ہم لوگ کہاں سے کیا کریں گے۔ اس سے اچھا تو بہار سے ہی ہے سالا کا، اس سے اچھا تو بہار سے ہی ہے، آج دلی میں رہ کے کیا فائدہ، اتنا تکلیف بھی اٹھاؤ، بال بچہ اپنا گاؤں گرام چھوڑ کے کھانے کمانے آتا آدمی کہ دو پیسہ بچت کریں گے، بچ بھی نہیں پاتا ہے دو پیسہ۔ شادی کو لے کے بہت پرابلم ہے، مہمان آنا نہیں چاہتے ہیں، مہمان کو لگتا ہے کہ گندا بہت ہے یہاں پہ، کون آ کے بیٹھے گا، کھائے گا تو لوگ بیمار پڑ جائے گا۔ ہم لوگ یہاں گاؤں کی طرح کاٹتے ہیں اپنا زندگی، دلی کی طرح تو لگتا ہی نہیں ہے۔ میں اس وقت دلی کی سب سے بڑی کچی بستی پہاڑی کسم میں موجود ہوں۔ پہاڑی کسم میں جو سب سے اونچی عمارت ہے اس کی چھت پر کھڑے ہو کر میں پوری بستی کو دیکھ سکتا ہوں۔ برسوں تک یہ کچی بستی رہی، اب یہاں کچھ پکی عمارتیں بھی نظر آتی ہیں۔ سب سے بڑی حیران کن بات تو یہ ہے کہ یہاں سے بس 200 میٹر دوری کے بعد ہی دلی کے سب سے پوش علاقے شروع ہو جاتے ہیں، جہاں ایمبیسیز ہیں، بڑی بڑی حویلیاں ہیں، بڑی بڑی کوٹھیاں ہیں۔ یہاں کے مسائل بھی دلی کے دیگر سلمز جیسے ہی ہیں، پانی کے مسائل، بجلی کے مسائل اور ہر وہ مسئلہ جو ایک عام انسان کو پریشان کر دیتا ہے۔ جب گھر پہ پانی نہیں جائے گا، پائپ لائن نہیں جائے گا تو ہمیں آنا ہی پڑے گا لینے کے لیے نا۔ مودی جی بس ایسے بولتے ہیں، مودی سے صرف بڑے بڑوں کو دیکھتے ہیں، غریبوں کو نہیں دیکھتے ہیں۔ پہاڑی پہ آ کر کے دیکھے کتنے لوگ روٹی کے بنا مرتے ہیں، کام نہ کرے تو روٹی نہ کھانے کو ملے گا ان کو۔ مودی سے صرف بڑے بڑے لوگوں کو دیکھتے ہیں، غریب لوگوں کو نہیں دیکھتے ہیں۔ ووٹ لینے کی باری آتی ہے تو آتے ہیں، ہاتھ جوڑتے ہیں، بولتے ہیں ہم ساری ویوستھا کریں گے، اس کے بعد ووٹ ملتے ہیں بھول جاتے ہیں سارے وعدے اپنے۔ دلی جیسے بڑے شہر میں جہاں تقریباً 2 کروڑ سے زائد آبادی ہے، یہاں سے جھگیوں میں رہنے والے لوگ تقریباً 20 لاکھ۔ جھگیوں کے علاوہ بھی ایک دنیا ہے جو ان آتھورائز کالونی کی دنیا ہے، ان کی بھی زندگی کچھ اسی طرح کی ہے۔ فرق یہ ہے کہ جھگیوں میں کچی دیواریں ہوتی ہے اور کپڑے کی چھت، لیکن ان آتھورائز کالونیوں میں اینٹ کی دیواریں ہوتی ہے اور پلاسٹر کی چھت۔ دونوں کے حالات تقریباً برابر ہیں۔ ان آتھورائز کالونی میں رہنے والے لوگ تقریباً دلی کی آبادی کے 30% ہیں۔ اب جب کہ دلی میں الیکشنز قریب ہیں، 25 مئی کو ووٹنگ ہونے والی ہے، یہاں بھی سیاسی ہلچل جاری ہے، لوگ اپنے اپنے مسائل رکھ رہے ہیں، اپنی اپنی تکلیف بیان کر رہے ہیں۔ لیکن ان جھگیوں میں ایک آواز بہت کامن ہے، وہ یہ ہے کہ الیکشنز جتنے بھی ہوں، جیسے بھی ہوں اور جس طرح کے لیڈرز بھی آ جائیں، ان کی زندگی میں بدلاؤ نہیں آ پا رہا، ان کی زندگی میں رونق نہیں آ پا رہی۔